अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या रसूल अल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या हबीब अल्लाह। मुअज़्ज़िज़ सामीन अज़ीज़ान गिरामी क़दर, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आज हम गुफ्तगू करेंगे नक्शबंदी सिलसिले के शजरा की अहमियत और अफादियत पर। इससे कबल कि हम अपनी वीडियो का आगाज़ करें, आप सबसे गुजारिश है कि यह पैगाम दुनिया भर में पहुँचाने में हमारी मदद करें। मदद इसी तरह हो सकती है कि आप हमारे इस चैनल को लाइक करें, इस वीडियो को शेयर करें और कमेंट्स बॉक्स में अपने ख्यालात का इजहार करें। हमारी ये वीडियो आखिर तक देखें और हमारी हौसला अफजाई के लिए हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। हाज़रीन मोहतरम, मुहद्दिसीन की तरह सूफिया का भी अपनी निस्बत की हिफाजत करना ज़रूरी था। इसलिए सूफिया ने एक आम तरीका राइज किया। वो तरीका क्या था? सूफिया वक्त बैत अपने मुरीदैन या तालिबीन को तहरीर शुदा अपने सिलसिला तरीक़त का शजरा शरीफ भी देते थे। इस शजरा में जो बैत कर रहा होता है उसके नाम के साथ साथ उससे ऊपर के तमाम मशाइख अज़ाम के नाम तरतीब के साथ दर्ज होते हैं और ज़रूरी वज़ाइफ के साथ मखसूस हिदायत भी दर्ज होती हैं। शजरा में मशाइख अज़ाम के नाम बिल तरतीब इस तरह लिखे जाते हैं कि ये कड़ी दर कड़ी नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तक जा पहुंचता है। इसी तरह हर शेख तरीक़त जब अपने मुरीद कामिल को अपनी खिलाफत अता करता है तो उसके नाम का इंदराज भी अपने इस शजरा में कर देता है और इसको भी इस कड़ी का हिस्सा बना लेता है। निस्बत की यही तरतीब शजरा कहलाती है। बाज़ सूफिया अपना शजरा तरीक़त एक ख़ास अंदाज में छपवाते हैं जो दुआइया अंदाज में होता है और दुआ की कबूलियत के लिए निस्बत को बतौर वसीला इस्तेमाल करते हैं। शजरा तरीक़त तरतीब के लिहाज से दो तरह के होते हैं। नंबर एक, अपने शेख तरीक़त के नाम से शुरू करके हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इसम मुबारक तक जा पहुँचते हैं। दूसरे नंबर पर हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इसम मुबारक से शुरू करके अपने शेख तरीक़त के नाम तक पहुँच जाते हैं। नक्शबंदी सिलसिला में शजरा मुबारक को रोज़ाना पढ़ने की ताकीद की जाती है और शजरा मुबारक पढ़ने की तलकीन इसलिए की जाती है कि जब कोई मुरीद अपने सिलसिले का शजरा पढ़ता है तो अपने मशाइख अज़ाम का नाम लेने और इसाले सवाब करने की बरकत से शजरा पढ़ने वाले अपने तमाम शजरे में दर्ज बुजुर्गान तरीक़त की रूहानी तवज्जो और फ़ियूज़ बरक़ात हासिल होते हैं। मुरीद को जब ये यकीन कामिल हो जाएगा कि मैंने जिस पीर के हाथ में हाथ दिया है, मेरे इस पीर का सिलसिला शजरे में दर्ज तमाम मशाइख अज़ाम से होता हुआ हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तक जा पहुँचता है, तो इस तरह इसके दिल में अपने पीर और सिलसिले के तमाम मशाइख अज़ाम की मोहब्बत रासिख हो जाना लाजिम अमर है। राह तरीक़त में अपने मुर्शद और सिलसिले के मशाइख अज़ाम की मोहब्बत ही कामयाबी का असल राज है। जब मुरीद शजरा पाबंदी से पढ़ता है और सिलसिले के बुजुर्गों की अरवाह मुक़द्दसा को इसाले सवाब भी करता है तो इससे उन बुजुर्गों की अरवाह मुक़द्दसा खुश होती हैं और इसाले सवाब करने वाले मुरीद पर खुसूसी नज़र इनायत करती है, जिसकी वजह से मुरीद दीनी और दुनियावी बेशुमार बरकतें हासिल करता है। तमाम सिलसिले के शयूख़ तरीक़त इसीलिए अपने मुरीदैन को ताकीद करते हैं कि रोज़ाना शजरा शरीफ एक मरतबा ज़रूर पढ़ लिया करें ताकि इन इनाम व इकराम से कि जो हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से दर्जा बदर्जा पीर उज़्ज़ाम के तवस्सुल से वो भी मुस्तफ़ीद होते हैं। शजरा शरीफ की यह खासियत है कि जंजीर की तरह एक सिरे की हरकत दूसरे सिरे तक जा पहुँचती है। शजरा शरीफ के पढ़ने से भी अपने शेख से लेकर हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तक तमाम मशाइख अज़ाम की तवज्जो बातनी शामिल हाल हो जाती है। सिलसिला के बुजुर्गों को नाम बनाम याद करने से हर एक ज़ाहिरी और बातनी मुश्किल और मुसीबत रफ़ा हो जाती है। इन मशाइख को वसीला वास्ता गर्दानने से जो दुआ मांगी जाती है वो ज़रूर कबूल होती है। शजरा शरीफ पढ़ने की बरकत से दिल रोशन होता है, गुनाह माफ़ होते हैं, तबीयत में ज़ौक़ और शौक़ बढ़ता है, रूह को ताजगी मिलती है, ईमान को कुव्वत मिलती है, हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत हासिल होती है, मशाइख अज़ाम की अरवाह मुक़द्दसा की तवज्जो हासिल होती है, रिज़्क़ में इजाफ़ा होता है, उम्र में बरकत मिलती है, औलाद में बरकत मिलती है, अमाल साले में तरक्की होती है,
مشکلات سے نجات ملتی ہے، ظاہری اور باطنی فتح نصیب ہوتی ہے۔ شجرہ پڑھنے کا بہترین وقت تہجد کی نماز کے بعد کا ہے یا ذکر اللہ سے فراغت کے بعد کا ہے۔ اگر شجرہ زبانی یاد ہو جائے تو ظاہری انداز میں دعا کی صورت میں ہاتھ اٹھا کر پڑھا جائے، کیونکہ شجرہ دعائیہ ہوتا ہے، جس کا مناسب طریقہ یہ ہے کہ مشائخ طریقت کی ارواح کو تلاوت قرآن پاک کرنے کے بعد اصحال ثواب کیا جائے یا نوافل ادا کرنے کے بعد اصحال ثواب کیا جائے۔ حاضرین محترم، سلسلہ کے ایک مشہور صوفی فرماتے ہیں کہ ایک روز میں اپنے آستانے میں موجود تھا، میرے پاس ایک محبت کرنے والے ساتھی تشریف لائے اور سلسلہ نقشبندیہ میں بیعت نہیں تھے، مجھے ملنے کے لیے آئے۔ میں نے ان کو دیکھا تو ان کے ہاتھوں میں ہتکڑیاں لگی ہوئی تھیں اور کچھ پولیس والے ان کے ساتھ تھے۔ میں دیکھ کر بڑا حیران ہوا۔ لاہور میں وہ صاحب بینک مینیجر تھے، پڑھے لکھے نہایت شریف النفس انسان تھے۔ انہوں نے پولیس والوں کو ریکویسٹ کر کے آستانے سے باہر بھیج دیا اور مجھ سے عرض گزار ہوئے کہ حضور میں بہت مشکل میں پھنس گیا ہوں۔ میں نے اس سارے واقعے کے بارے میں ان سے پوچھا تو وہ فرمانے لگے کہ میرے بڑے بھائی کی شادی سگے چچا کے گھر ہوئی تھی، دونوں گھرانے خوشحال زندگی گزار رہے تھے۔ کچھ دن قبل میں لاہور سے جب اپنے گھر واپس پہنچا تو میری بھابھی بھائی سے ناراض ہو کر گھر سے چلی گئی تھی۔ میں نے بھائی کو سمجھایا اور کہا کہ چلو چچا کے گھر چلتے ہیں۔ کوئی بات نہیں، میں بھابھی کو سمجھاؤں گا۔ بھائی تیار ہو گئے، ہم لوگ چچا کے گھر چلے گئے۔ وہاں جب ہم پہنچے تو میری چچی اور تمام گھر والوں نے ہمیں دیکھ کر بہت خوشی کا اظہار کیا۔ میں نے بھابھی سے بات کی اور سمجھایا، جس پر تمام گھر والے بھابھی کو ہمارے ساتھ بھیجنے کے لیے تیار ہو گئے اور بھابھی بھی تیار ہو گئی۔ چچا نے ہمارے لیے پرتکلف کھانا تیار کروایا۔ ہم لوگوں نے کھانا کھایا اور آپس میں خوب اچھے انداز میں گپ شپ کرتے رہے۔ کافی دیر گزرنے کے بعد میں نے بھابھی سے کہا کہ آپ اپنا سامان پیک کر لیں تاکہ ہم واپس گھر جا سکیں۔ بھابھی خوشی خوشی اٹھیں اور سامان پیک کرنے لگی۔ ہم لوگ چچا اور چچی سے باتیں کرتے رہے۔ اتنے میں میرے بھائی بھی بھابھی کے کمرے میں چلے گئے۔ اچانک پیکنگ کے دوران ان دونوں میں آپس میں پھر تکرار ہو گئی، جس پر میرے کزن غصے میں آ گئے اور اپنے کمرے سے بندوق نکال لائے۔ میں نے کافی سمجھانے کی کوشش کی مگر تمام گھر ایک طرف تھا اور ہم دونوں بھائی ایک طرف تھے۔ اسی اثناء میں میرے کزن نے اپنی رائفل سے میرے بھائی پر فائر کر دیا، جو اس کو نہیں لگا۔ میں نے رائفل پکڑ لی اور بھائی کو فائر سے بچانے کی کوشش کرتا رہا۔ چھینا جھپٹی کے دوران میرے کزن سے پھر فائر ہو گیا، لیکن اس بار کسی اور کو فائر نہیں لگا بلکہ میرے کزن کو اپنا ہی فائر لگ گیا۔ موقع پر میرے کزن کی موت واقع ہو گئی۔ چچا نے 15 پر اطلاع دی اور پولیس موقع پر پہنچ گئی۔ اب آلہ قتل بھی برآمد ہو گیا اور تمام گھر والوں کی گواہی بھی میرے خلاف ہو گئی۔ میرے خلاف FIR درج کر دی گئی جبکہ میرا کوئی گناہ بھی نہیں تھا۔ اس کیس میں گناہ گار نہیں ہوں، لیکن میرے بچنے کی کوئی صورت نہیں۔ آپ کے پاس آیا ہوں، آپ میرے لیے دعا کریں کہ اللہ پاک مجھے اس کیس سے باعزت بری کر دے۔ فرماتے ہیں کہ میں نے ان سے کہا کہ آپ میرے ہاتھ پر بیعت کر لیں، سلسلہ نقشبندیہ کا حصہ بن جائیں تاکہ ہم جب بھی دعا کریں تو آپ کے لیے دعا ہوتی رہے۔ بیعت اس لیے کیا کہ کسی بھی شیخ کے تمام مریدین ایک تسبیح کی طرح ہوتے ہیں۔ شیخ کامل جب بھی دعا کرتے ہیں تمام مریدین کے لیے دعا کرتے ہیں۔ اس نوجوان نے فوراً میرے ہاتھ میں ہاتھ دے دیا اور میرے ہاتھ پر بیعت کر لی۔ اس کے بعد میں نے اس کو اپنے سلسلے کا شجرہ مبارک دیا اور اس کو پابند کیا کہ نماز قائم رکھنا اور اس شجرے کے وسیلے سے اللہ رب العزت کے حضور دعا کرتے رہنا۔ انشاءاللہ اللہ پاک آپ کو اس مصیبت سے نجات دے گا۔ فرماتے ہیں کہ پھر پولیس والے اس شخص کو میرے پاس سے جیل لے گئے، اس کے لیے دعا کرتا رہا۔ کچھ مہینوں کے بعد وہ شخص میرے پاس پھر آیا۔ اس بار پولیس والے اس کے ساتھ نہیں تھے بلکہ وہ مٹھائیوں کے ٹوکرے لے کر آیا اور بہت خوش تھا۔ اس کو دیکھ کر میں بڑا حیران ہوا۔ اس سے کیس کے بارے میں پوچھا تو اس نے بتایا کہ میں مسلسل شجرہ مبارک پڑھ کر دعا کرتا رہا، اللہ پاک نے کرم کیا اور فرانزک رپورٹ کے مطابق میرے حق میں فیصلہ ہو گیا اور عدالت نے مجھے باعزت بری کر دیا۔ دوستو، شجرہ مبارک کے جو الفاظ دعائیہ انداز میں تحریر ہیں آپ کے سامنے مختصر سے پیش کرتا ہوں۔
یاد رکھ لیں کبھی بھی کوئی مشکل پڑ جائے شجرہ مبارک اٹھائیں اور باوضو ہو کر 2 نفل حاجات کے پڑھ کر شجرہ مبارک پڑھ لیں، انشاءاللہ آپ کی مشکل آسانیوں میں بدل جائے گی۔ نمبر 1 جہاں سے شروع ہوتا ہے، یا اللہ رحم فرما حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے واسطے وسیلے سے، یا اللہ رحم فرما حضرت سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے واسطے وسیلے سے، یا اللہ رحم فرما حضرت امام جعفر صادق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے واسطے وسیلے سے، یا اللہ رحم فرما بایزید بستامی رحمۃ اللہ علیہ کے واسطے وسیلے سے، یا اللہ رحم فرما حضرت بہاؤالدین نقشبند کے واسطے وسیلے سے، یا اللہ رحم فرما حضرت باقی باللہ رحمۃ اللہ علیہ کے واسطے وسیلے سے، یا اللہ رحم فرما حضرت مجدد الافسانی رحمۃ اللہ علیہ کے واسطے وسیلے سے۔ شجرہ مبارک مکمل اس وقت ہوتا ہے جب آپ اپنے مرشد کے نام تک پہنچ جاتے ہیں اور پھر اپنی حاجت اللہ کے حضور پیش کریں، انشاءاللہ آپ کی دعا ضرور پوری ہوگی۔ اب تک صرف اتنا ہی، انشاءاللہ اگلا ٹاپک لے کر جلد ہی آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گا۔ جب تک کے لیے اپنے میزبان سید ہارون شاہ ہاشمی کو اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ، فی امان اللہ۔ Subscribe to my channel and also press this bell icon so you never miss any new updates.